अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैर व आफियत से होंगे। आसान और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स की अल्हम्दुलिल्लाह ये क्लास नंबर 12 है। क्लास नंबर 11 में इदगाम का सबक पढ़ा था, लेकिन इस सबक की कुछ वजाहत रहती थी। आज क्लास नंबर 12 में इस सबक को मुकम्मल करेंगे। यहाँ पर लिखा है इदगाम, और इदगाम का माना है मिलाना। इदगाम यानी मिलाने से मुराद ये है कि नून साकिन या तनवीन के बाद इन 6 हरूफ में से अगर कोई भी हर्फ आ जाए तो नून साकिन या तनवीन को इन 6 हरूफ में से जो भी हर्फ आया हुआ होगा उस हर्फ में इदगाम करके पढ़ना, यानी मिला कर पढ़ना। जैसे इन 6 हरूफ में से ये या है और यहाँ पर नून साकिन के बाद या है। जब नून साकिन के बाद या है तो इस नून साकिन को इस या में इदगाम करके पढ़ेंगे, यानी नून साकिन को या में मिला कर पढ़ेंगे। और नून साकिन को या में इदगाम करके किस तरह पढ़ा जाता है इसकी वजाहत क्लास नंबर 11 में की गई थी। नून साकिन के बाद या के अलावा बकिया जो 5 हरूफ हैं, अगर ये आ जाएं तो नून साकिन को इन 5 हरूफ में किस तरह इदगाम करके पढ़ेंगे। अब इसकी वजाहत की तरफ चलते हैं, लेकिन उससे पहले इन 6 हरूफ को याद कर लेते हैं, क्योंकि अगर ये 6 हरूफ अच्छी तरह याद होंगे तो आज के सबक को समझना बहुत आसान होगा। यहाँ पर लिखा है या, रौ, मीम, लाम, वाव, नून। 6 मरतबा पढ़िएगा। अब आप यहाँ पर देखिएगा, ये है नून साकिन के बाद या है। यहाँ पर नून साकिन के बाद वाव, यहाँ पर नून साकिन के बाद मीम, यहाँ पर नून साकिन के बाद नून, यहाँ पर नून साकिन के बाद रौ, यहाँ पर नून साकिन के बाद लाम। तो हरूफ यरमलून जो 6 हैं, या, रौ, मीम, लाम, वाव, नून, वो तमाम के तमाम यहाँ पर इन मिसालों में नून साकिन के बाद मौजूद हैं। जैसे आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर ये नून साकिन है, नून साकिन के बाद मीम है। जब नून साकिन के बाद मीम है तो इस नून साकिन को मीम में इदगाम करके पढ़ेंगे, मिलाकर पढ़ेंगे। जैसे ये लिखा हुआ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मिन मिन मिन। तो यहाँ पर ये जो मिन है इसका जो नून साकिन है, जब नून साकिन को मीम में इदगाम करेंगे तो नून साकिन की आवाज़ फिर नहीं आएगी, बल्कि मीम के बाद मीम की आवाज़ आएगी और यहाँ पर गुन्ना भी करेंगे और इसे पढ़ेंगे मिम मिम मिस्लिही, मिम मिस्लिही। इसी तरह यहाँ पर नून साकिन के बाद नून है तो इस नून साकिन को नून में इदगाम करके पढ़ेंगे, मिलाकर पढ़ेंगे। जैसे ये लिखा हुआ है मिन मिन, लेकिन जब नून साकिन को नून में इदगाम करना है तो फिर ये मिन, ये जो नून साकिन है इसकी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी और मीम के बाद नून मुशद्दद जो है इसकी आवाज़ आएगी और गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। जैसे मिन नसीरिन, मिन नसीरिन। इसी तरह यहाँ पर देखिएगा, ये नून साकिन के बाद रॉ है। जब नून साकिन के बाद रॉ आ जाए तो नून साकिन को रा में इदगाम करके पढ़ते हैं, मिलाकर पढ़ते हैं। लिखा हुआ है मिन मिन, लेकिन जब नून साकिन को रा में मिलाकर पढ़ेंगे तो फिर नून साकिन की आवाज़ नहीं आएगी, बल्कि मीम के बाद रा की आवाज़ आएगी और यहाँ पर गुन्ना नहीं करेंगे और इसे पढ़ेंगे मिर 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 रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम। अब आप यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर नून साकिन के बाद लाम है। नून साकिन के बाद जब लाम आ जाए तो नून साकिन को लाम में इदगाम करके पढ़ते हैं, मिलाकर पढ़ते हैं। लिखा हुआ है मिन मिन, लेकिन जब नून को लाम में इदगाम करेंगे तो नून की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी और मीम के बाद फिर लाम की आवाज़ आएगी और यहाँ पर जब इदगाम करेंगे तो गुन्ना भी नहीं करेंगे। जैसे मिल मिल मिल्लदुन्हु, मिल्लदुन्हु। इन 4 मिसालों में जो सबक की वजाहत की गई ये तो मुश्किल नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये 2 मिसालें जो हैं इनमें थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी।
یہاں پر دیکھیے گا یہ نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جب یا آ جائے تو نون ساکن کو یا میں ادغام کر کے پڑھیں گے، ملا کر پڑھیں گے، اور نون ساکن کو یا میں ادغام اس طرح کریں گے کہ غنہ بھی ہو، جیسے لکھا ہوا ہے من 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 یقول من یقول، تو میم کے بعد آپ کو یہ جو آواز آ رہی ہے میں این این، یہ نون ساکن کا یا میں ادغام بھی ہو رہا ہے، اور ادغام اس طرح ہو رہا ہے کہ غنہ کے ساتھ۔ تو جس طرح یہاں پر پڑھا اسی طرح آپ یہاں پر دیکھیں، نون ساکن کے بعد جب واو آ جائے تو نون ساکن کو واو میں ادغام کریں گے، ملا کر پڑھیں گے اور غنہ کر کے پڑھیں گے، جیسے لکھا ہوا ہے من من، لیکن جب نون ساکن کا واو میں ادغام کریں گے تو پھر یہ من نہیں پڑھا جائے گا، بلکہ اسے پڑھیں گے میوں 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 والی جن میوں والی جن۔ نون ساکن کے بعد یا اور نون ساکن کے بعد واو، یہ جو دو مثالیں ہیں ان کی آپ پریکٹس کر لیجئے گا، بقیہ جو ہے یہ مشکل نہیں ہے۔ نون ساکن کے بعد ان 6 حروف میں سے اگر کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن کو ادغام کر کے کس طرح پڑھتے ہیں یہ تو آپ کو معلوم ہو چکا، لیکن سوال یہ ہے کہ تنوین کے بعد اگر ان 6 حروف میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو تنوین کو ادغام کر کے کس طرح پڑھیں گے؟ تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ جس طرح نون ساکن کو ان 6 حروف میں سے کسی بھی حرف میں ادغام کر کے پڑھیں گے، بالکل اسی طرح تنوین کو ان 6 حروف میں سے کسی بھی حرف میں ادغام کر کے پڑھیں گے، یعنی نون ساکن اور تنوین کے ادغام کا طریقہ بالکل ایک جیسا ہے، کیونکہ نون ساکن اور تنوین لکھنے اور دکھنے میں ایک جیسے نہیں، لکھنے اور دکھنے میں ان میں فرق ہے، لیکن نون ساکن اور تنوین کی جو آواز ہے یہ آواز ایک جیسی ہے۔ جیسے یہاں پر ہے من من، تو یہاں پر آخر میں نون ساکن کی آواز آ رہی ہے، اسی طرح یہاں پر ہا کے اوپر 2 پیش یعنی تنوین ہے، تو جب ہا کو پڑھیں گے تو آخر میں نون ساکن کی آواز آئے گی، جیسے ہن ہن، تو نون ساکن اور تنوین کی جو آواز ہے یہ آواز ایک جیسی ہوتی ہے، اس لیے جس طرح نون ساکن کو ادغام کر کے پڑھیں گے اسی طرح تنوین کو بھی ادغام کر کے پڑھیں گے۔ جیسے یہاں پر دیکھیں لکھا ہے کتابن کتابن، یہاں پر با کے اوپر 2 زبر یعنی با کے اوپر تنوین ہے، تو تنوین کو جب پڑھیں گے تو آخر میں نون ساکن کی آواز آئے گی بن بن، تنوین کے بعد یہاں پر یا ہے، جب تنوین کے بعد یا ہے تو تنوین کا یا میں ادغام کریں گے، جب تنوین کا یا میں ادغام ہوگا تو درمیان میں جو نون ساکن کی آواز آ رہی ہوگی وہ پھر اس طرح سے آواز نہیں آئے گی بن، بلکہ وہ آواز اس طرح ہوگی بین بین کتابن یلقاہ۔ اسی طرح یہاں پر ہدی وذکری سراجا منیرا حطۃ نغفر لکم رؤوف رحیم مصدقا لما۔ نون ساکن اور تنوین کے ادغام کے بارے میں تو آپ کو معلوم ہو چکا، اب یہ جو سبق لکھا ہے اس کی وضاحت کر کے کلاس کا اختتام کرتے ہیں۔ نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو ادغام ہوگا را اور لام میں بغیر غنہ کے اور باقی 4 حروف میں غنہ کے ساتھ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر نون ساکن کے بعد ان 6 حروف میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو را اور لام میں جب نون ساکن کا ادغام کریں گے تو غنہ نہیں کریں گے، لیکن بقیہ جو 4 حروف ہیں جیسے یا میم واو نون، جب ان 4 حروف میں نون ساکن کا ادغام کریں گے تو غنہ بھی کریں گے۔ اسی طرح تنوین کے بعد اگر ان 6 حروف میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو را اور لام میں جب تنوین کا ادغام کریں گے تو غنہ نہیں کریں گے، لیکن بقیہ جو 4 حروف ہیں یا میم واو نون، جب تنوین کا ان 4 حروف میں ادغام ہوگا تو غنہ بھی کریں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی کلاس میں جو سبق پڑھایا گیا آپ کو اس سبق کی سمجھ آ چکی ہوگی۔ آپ صرف اتنا کر دیجیے گا کہ اس سبق کو 25 سے 30 مرتبہ پڑھ دیجیے گا تاکہ یہ بھی آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی، مزید کلاس نمبر 13 میں اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔